77वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तलावत गिनती की किताब, उसका 7वां बाब, पहली आयत से लेकर 65वीं आयत तक। और जिस दिन मूसा मस्कन के खड़ा करने से फारिग हुआ और उसको और उसके सब सामान को मसा और मुकद्दस किया, और मस्बा और उसके सब ज़रूफ को भी मसा और मुकद्दस किया, तो इस्राएली रईस जो अपने आबाई ख़ानदानों के सरदार और कबीलों के रईस और शुमार किए हुओं के ऊपर मुकर्रर थे, नजराना लाए। वो अपना हदिया 6 पर्दादार गाड़ियाँ और 12 बैल खुदावंद के हजूर लाए। 2-2 रईसों की तरफ से एक एक गाड़ी और हर रईस की तरफ से एक बैल था। इनको उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर किया। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू इनको उनसे ले, ताकि वो खैमा इज्तिमा के काम में आए, और तू लावियों में से हर शख्स की खिदमत के मुताबिक उनको तकसीम कर दे। सो मूसा ने वो गाड़ियां और बैल लेकर उनको लावियों को दे दिया। बनी जिरसोन को उसने उनकी खिदमत के लिहाज से 2 गाड़ियां और 4 बैल दिए, और 4 गाड़ियां और 8 बैल उसने बनी मरारी को उनकी खिदमत के लिहाज से हारून काहिन के बेटे इतमर के मातहत करके दिए। लेकिन बनी कहात को उसने कोई गाड़ी नहीं दी, क्योंकि उनके जिम्मा मकदस की खिदमत थी। वो उसे अपने कंधों पर उठाते थे। और जिस दिन मज़बा मसा किया गया, उस दिन वो रईस उसकी तकदीस के लिए हदिये लाए, और अपने हदियों को वो रईस मज़बा के आगे ले जाने लगे। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि मज़बा की तकदीस के लिए एक एक रईस एक एक दिन अपना हदिया गुजराने। सो पहले दिन यहूदा के कबीला में से अमीनदाब के बेटे नहसून ने अपना हदिया गुजराना, और उसका हदिया ये था: मकदस की मिस्काल के हिसाब से 130 मिस्काल चांदी का एक तबाक और 70 मिस्काल चांदी का एक कटोरा। उन दोनों में नज़र की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा भरा था। 10 मिस्काल सोने का एक चम्मच जो बखूर से भरा था। सोखनी कुर्बानी के लिए एक बछड़ा, एक मेंढा, एक नर यकसाला बरा। खता की कुर्बानी के लिए एक बकरा, और सलामती की कुर्बानी के लिए 2 बैल, 5 मेंढे, 5 बकरे, 5 नर यकसाला बरे। ये अमीनदाब के बेटे नहसून का हदिया था। दूसरे दिन ज़ुकर के बेटे नतनीएल ने, जो इश्कार के कबीला का सरदार था, अपना हदिया गुजराना, और उसका हदिया ये था: मकदस की मिस्काल के हिसाब से 130 मिस्काल चांदी का एक तबाक और 70 मिस्काल चांदी का एक कटोरा। उन दोनों में नज़र की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा भरा था। 10 मिस्काल सोने का एक चम्मच जो बखूर से भरा था। सोख्तनी कुर्बानी के लिए एक बछड़ा, एक मेंढा, एक नर यकसाला बरा। खता की कुर्बानी के लिए एक बकरा, और सलामती की कुर्बानी के लिए 2 बैल, 5 मेंढे, 5 बकरे, 5 नर यकसाला बरे। ये ज़ुहर के बेटे नतनीएल का हदिया था। और तीसरे दिन हेलून के बेटे इलियाब ने, जो ज़बूलून के कबीला का सरदार था, अपना हदिया गुजराना, और उसका हदिया ये था: मकदस की मिस्काल के हिसाब से 130 मिस्काल चांदी का एक तबाक और 70 मिस्काल चांदी का एक कटोरा। उन दोनों में नज़र की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा भरा था। 10 मिस्काल सोने का एक चम्मच जो बखूर से भरा था। सोख्तनी कुर्बानी के लिए एक बछड़ा, एक मेंढा, एक नर यकसाला बरा। खता की कुर्बानी के लिए एक बकरा, और सलामती की कुर्बानी के लिए 2 बैल, 5 मेंढे, 5 बकरे, 5 नर यकसाला बरे।
یہ ہیلون کے بیٹے الیاب کا ہدیہ تھا۔ چوتھے دن شدیور کے بیٹے علیسور نے، جو روبن کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے۔ یہ شدیور کے بیٹے علیسور کا ہدیہ تھا۔ اور 5ویں دن سوری شدی کے بیٹے سلومییل نے، جو شمعون کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے۔ یہ سوری شدی کے بیٹے سلومییل کا ہدیہ تھا۔ اور 6 دن دوائیل کے بیٹے الیاسف نے، جو جد کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے۔ یہ دوائیل کے بیٹے الیاسف کا ہدیہ تھا۔ اور 7ویں دن عمیہود کے بیٹے الیسما نے، جو افرائیم کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، اور سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے۔ یہ عمیہود کے بیٹے الیسما کا ہدیہ تھا۔ اور 8ویں دن فدا حسور کے بیٹے جملییل نے، جو منسی کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے۔ یہ فدا حسور کے بیٹے جملییل کا ہدیہ تھا۔ اور 9ویں دن جدونی کے بیٹے ابدان نے، جو بنیامین کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا،
اور اس کا ہدیہ یہ تھا: مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا۔ ان دونوں میں نذر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا۔ 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا۔ سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یا کسالہ برا۔ خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یا کسالہ برے۔ یہ جدونی کے بیٹے ابدان کا ہدیہ تھا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔